الرحمن الرحیم. بعض اوقات لوگ یہ سوال پوچھتے ہیں کہ ہم نیند میں ڈر جاتے ہیں یا ہمیں خوفناک خواب آتے ہیں تو ہم کیا کریں؟ تو آئیے آج نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک طریقہ جانتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رات کو سونے سے پہلے کیا پڑھا کرتے تھے. بخاری شریف کی حدیث مبارکہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت جب بستر مبارک پر تشریف لاتے تو اپنے دونوں ہاتھ مبارک جمع فرما کر سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ کر اس پر دم کرتے اور پھر اپنے ہاتھ مبارک کو تمام جسم اقدس پر پھیرتے جہاں تک دست مبارک پہنچ سکتے. یہ عمل آپ 3 مرتبہ فرمایا کرتے تھے. بہت ہی پیارا عمل ہے، ہم بھی اس مبارک عمل کو اپنائیں تو انشاءاللہ تعالی آفات اور بلاؤں سے محفوظ رہیں گے، خوفناک خواب نہیں آئیں گے اور رات میں ڈرنے سے بھی محفوظ ہو جائیں گے. یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، تمام امت اس کو اپنائیں، یہ عام اجازت ہے، بہت پیارا وظیفہ اور طریقہ ہے. اللہ رب العالمین ہمیں سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا پابند بنائے. آمین. بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم.